بسم الله، ما الأفضل، الهوى، الهوى الهدى أم الصيام؟ إيش معنى يا أخي؟ ما الأفضل هدى إيش مقصود؟ ما السائل؟ ما الأفضل الهدي أم الصيام؟ خير الله لك ففدية من إذا كان، لكن الهدي الواجب، إذا كنت تقدر لا يجوز لك الصيام، لكن إذا كان هناك حصل شيء من الخلاف ففدية من صيام. فدية جدنا الفدية إذا كنت تؤدي، ليس الهدي بمعنى الأضحية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا يذبحون لله. أما الفدية إذا حصل شيء نقص منها ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، هنا لك الخيار، حتى لو كنت أنت مالكا لأموال، لكن مع ذلك يجوز لك أن تصوم ويجوز لك أن تطعم 6 مساكين، لكن الهدي تمتع هذا واجب مع القدرة لا يجوز. أما إذا كنت لست قادرا ف3 أيام في الحج تصوم و7 إذا رجعت بعد ما تمرت عمرة التمتع أو القران، جاز لك أن تصوم أو أن تذبح أو تصوم إلى آخره. لقول الله تعالى: فمن تمتع بالعمرة فما استيسر من الهدي، هذا واجب إذا كان متيسر لك، أما إذا لم يكن متيسر لك فهناك بدله تصوم 3 أيام قبل الحج و7 إذا رجعت إلى بلادك أو إذا بقيت في مكة، أو كله من الآن يجوز لك أن تصوم 10 هنا من الآن إن شاء الله. وإذا يسر الله لك مع الصوم الدراهم فتذبح أيضا، فيكون نورا على نور وخيرا على خير وأجرا على أجر. شيخنا الفاضل بماذا بھائی پوچھ رہے ہیں کہ قربانی افضل ہے یا روزہ رکھنا؟ یہ جو آپ عمرہ کر کے حج کے نام سے عمرہ کر کے اور بال کٹا لیں گے، کپڑے پہن رہے ہیں، بیوی بھی اس درمیان حلال ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کو شکرانے میں حج کے بعد ایک بکرا ذبح کرنا واجب ہے جب آپ کے پاس پیسے ہوں. خدا نہ خواستہ آپ کے پیسے کٹ گئے یا کوئی ایسی ناگہانی بات آ گئی کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، تو آپ کو حج سے پہلے 3، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی آسانی کی ہے، 3 روزے یہاں رکھ لیں اور باقی 7 روزے جب اللہ تعالیٰ ایک مہینے کے بعد بھی گھر پہنچایا وہاں تو وہاں رکھ لیں یا یہیں سب رکھ لیں، لیکن طاقت ہے تو بغیر حدی کے آپ کے لیے جائز نہیں کہ آپ روزہ رکھیں پیسے نہ ہونے کی بنا پر. یا اگر یہ بھی چیز ہو سکتی ہے، آپ کے لاکھوں وہاں ہیں، اب تو بہت آسان ہے کہ موبائل دبائیے اور پیسے آ جائیں گے آپ کے پاس، لیکن پرانے زمانے میں بھی تھا کہ آپ کے پاس ان سے قرض لے لیجئے، جا کے وہاں دے دیجئے گا. یہ بھی ضروری ہے، اگر ایسا ہے تو قرض لے کر کے بھی آپ کے اوپر حدی واجب ہوگی.